नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मेरे भाइयों, ये नूरीपुरी बकवास कर रहा है। ये यजीद और यजीद के आबाओ अजदाद को बचा रहा है। हम तो यजीद के आबाओ अजदाद को रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मजबूरन कहते हैं कि वो मुशरिक नहीं हुए, उन्होंने कलमा नहीं छोड़ा, वो कलमे पे रहे, सहाबी रसूल हैं, इसलिए हम उन्हें रज़ी अल्लाह अन्हु कह रहे हैं। लेकिन तो ये रंग अमेज़ी है जिसकी मतलब हमें कोई दलील ऐसी नहीं, कोई सनद ऐसी नहीं हमारे पास जो वाक़या करबला जो हमें बयान किया जाता। और रास्ते में क्या हुआ है कि कुछ लोगों ने उन्हें शहीद कर दिया और इल्ज़ाम फिर उस खानवादे पे लगाया जिसको वो बदनाम करना चाहते थे। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सुलह की, तो एक ग्रोह ऐसा था जिसे ये पसंद नहीं था कि उनकी ये सुलह हो। हाँ, वो सुलह पसंद नहीं थे। वो लोग थे जो इस्लाम में हमेशा फसाद के मुतमन्नी थे कि मुसलमान एक दूसरे से खून रेजी करते रहे। तो सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सुलह उन्हें किसी तरीके से नहीं भाई थी। फिर उन्होंने एक तरीका, एक मौका देखा कि इस मौके पर हम कुछ कर सकते हैं, मुसलमानों को एक दूसरे के खिलाफ उभार सकते हैं। तो उन्होंने सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद करके इल्ज़ाम फिर ऐसे ग्रोह पर लगा दिया, ऐसे ख़ानदान पर जो उस वक़्त बरसरे इक़्तिदार था। इस हवाले से कोई एक ठोस दलील नहीं है कि सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को किसी हाकिम ने, किसी हुक्मरान ने, किसी गवर्नर ने शहीद किया हो। लेकिन इस हवाले से कोई नामज़द करके आप नहीं कह सकते फ़लाँ। हाँ, अलबत्ता सही बुखारी में है, सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने, एक कूफ़ी शख्स आया, इराक़ी, उसने आकर कहा कि अगर हम इहराम की हालत में एक मक्खी या मच्छर मार दे तो उसका कफ़ारा क्या है। तो सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा उसे मुखातब करके कहा कि तुमने ज़ालिमों नवासे रसूल को शहीद कर दिया। बिल्कुल ऐसे नवासे रसूल को शहीद करते वक्त तुम्हें कोई ख्याल नहीं है और आज मक्खी और मच्छर के बारे में पूछ रहे हो कि उसको मारने का क्या कफ़ारा है। तो उस इराकी ने, उस कूफी ने इस बात का इनकार नहीं किया कि हम नहीं हुई, वरना हर शख्स मतलब अपना दिफा करता है कि नहीं आपको गलत खबर पहुंची है। वो खामोश हुआ है और फिर सहाबा किराम का इस हवाले से जो एक नुक्ता नज़र वो भी सामने आया है। और जिस खानवादे पे या जिस हुक्मरान पे इल्ज़ाम लगाया जाता उसकी बैत सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने की हुई थी और वो रोकते थे लोगों को। कुछ लोगों ने बैत तोड़ी तो उन्होंने कहा खबरदार, तुमने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत इस शख्स के हाथ पे की हुई है। देखिए, एक तरफ अहले कूफा को, अहले इराक को वो कातिल गर्दान रहे, दूसरी तरफ उस शख्स को जिस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है उसके हाथ पे अल्लाह और उसके रसूल की बैत की हुई है और वो तोड़ी नहीं है। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की शहादत अगर उसके हाथों हुई होती तो अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला तो उस बैत को फ़ौरन तोड़ देते। फिर जब वो एक शख्स पर इल्ज़ाम लगाते हैं, फिर उनके वालिद गिरामी सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन पे बात आती है कि उन्होंने उसे नामज़द किया था। फिर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बात आगे सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला तक जाती है कि सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के किसास के हवाले से सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इख्तिलाफ हुआ सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। तो फिर आगे बात चलती चलती तो तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि ये एक साजिश थी जो रचाई गई और फिर उस बिना पर तारीख़ को मसख किया गया। और वो सारे झूठे लोग हैं जिन्होंने ये वाक़या करबला को तफसीलन बयान किया, उनमें से कोई एक सच्चा शख्स नहीं है, यानी किसी एक शख्स का नाम नहीं बता सकते। बाकी तारीख़ हम तक पहुँची, सही सनदें हमारे पास मौजूद है। तो इस तारीख़ी वाक़े की तफसीलात बयान करने के लिए सिर्फ झूठे रावी हमारे सामने, ठीक है। अबू मिखनफ लूत बिन याहिया है, मुहद्दिसीन ने इसको कज़्ज़ाब कहा है, झूठा था, सहाबा किराम का दुश्मन था। अब ऐसे शख्स से हम तवक्को करें कि वो सहाबा किराम के हक़ में कोई बात करेगा या सही मंजर कशी करेगा वाक़े की। और ये लोग भी ऐसे हैं जिन्होंने अपनी आंखों से ये वाक़े नहीं देखे। तो बहरहाल इसकी हकीकत ये है वाक़े करबला की कि सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जुल्मन शहीद कर दिया। ये बहुत बड़ा जुल्म था तारीख़ इंसानियत का, इसमें कोई शुबा नहीं है, दर्दनाक अलमनाक वाक़या था। लेकिन इसमें जो रंग अमेज़ी की गई, जिसको ज़िम्मेदार ठहराने की कोशिश की, ये बिल्कुल गलत। जहल इंसान, बेगैरत इंसान हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत को और लोगों से जोड़ रहा है।
یہ کہتا ہے کہ کسی بھی حدیث میں کسی بھی صحیح روایت میں یہ نہیں ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس وقت کے حکمرانوں نے شہید کروایا، اس وقت کے حکمرانوں نے قتل کروایا، نعوذ باللہ من ذالک۔ یہ جاہل بکواس کر رہا ہے، ناسبیت اس کے اندر بھری ہوئی ہے۔ ابو یحییٰ نوری پوری اپنی آخرت کی فکر کر، تو اپنے ابوں کو بچانے جا رہا ہے۔ یہ جو تیرے بڑے ابے ہیں نا، تیرے بڑے ابے، یہ تو یزید کے آباء و اجداد کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور تو یزید کو بچانے کے چکر میں ہے۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹے پر اللہ کی لعنت، اللہ کے فرشتوں کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت۔ سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن میں نے دوپہر کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا، اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک بکھرے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر گرد پڑی ہوئی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شیشی ہے جس میں خون ہے۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کیا ماجرا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ حسین علیہ السلام اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے جسے میں آج صبح سے اکٹھا کر رہا ہوں۔ سیدنا عمار تابعی رحمۃ اللہ کا بیان ہے، ہم نے وہ خواب والا دن یاد رکھا اور پھر بعد میں ہم نے تصدیق کر لی کہ اسی 61 ہجری میں 10 محرم الحرام کے دن وہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا میں قتل کیے گئے۔ اور جاہل ابو یحییٰ نوری پوری سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا حسین ابن علی علیہ السلام کا سر مبارک ایک تھال میں رکھ کر کوفہ میں یزید بن معاویہ کے عراقی گورنر عبداللہ ابن زیاد کے پاس لایا گیا تو وہ اسے چھڑی سے ہلکی سی ضرب لگانے لگا اور ان کے حسن کے متعلق کچھ گستاخانہ الفاظ کہنے لگا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس موقع پر سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، یہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکل و صورت میں بہت مشابہت رکھتے تھے، اور اس وقت ان کے بال وسمہ سے رنگے ہوئے تھے۔ اور جاہل ابو یحییٰ نوری پوری کیوں اپنی عاقبت برباد کر رہا ہے، کیوں ناسبی بنا ہوا ہے اور کیوں لوگوں کو ناسبی بنا رہا ہے؟ تیرے جیسے مولویوں کی وجہ سے عام مسلمان، عام اہل حدیث، عام وہابی جو ہے نا وہ گمراہ ہو رہے ہیں اور انکار کر رہے ہیں حضرت حسین علیہ السلام کی شہادت کا، کہ ان کی شہادت کوفہ میں یا کربلا میں یزید نے نہیں کی۔ تجھ پر میں لعنت نہیں کروں گا، یہی کہوں گا کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹے پر اللہ کی لعنت، اللہ کے فرشتوں کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت۔ اور تیرے بڑے خود لکھ کے گئے ہیں جاہل آدمی کہ یزید کی وجہ سے کربلا ہوئی ہے، جاہل انسان۔ اور کیا کچھ بیان کریں تمہارے بارے میں، میرا دل نہیں چاہ رہا لیکن دل کرتا ہے کہ تمہیں، میں ٹیپیکل پنجابی بندہ ہوں اور سوچ کہ پنجابی بندے کی گالی کیا آتی ہے، لیکن میں تمہیں گالی نہیں دینا چاہتا، کیونکہ گالی دینا امیہ کا شیوا ہے، جو ممبروں پہ مولا علی علیہ السلام پر توبہ نعوذ باللہ گالیاں درواتے رہے، جو آل مروان کی حدیثیں موجود ہیں، آل مروان کے ممبروں پہ گالیاں ہوتی رہی، حدیثیں موجود ہیں۔ جاہل انسان، اور تجھے ان حدیثوں کے بارے میں پتہ ہے، مجھے پتہ ہے کہ تجھے پتہ ہے، لیکن تو بیان نہیں کرنا چاہتا کیونکہ فنڈ آتا ہے، مال، پیسہ ہے، تم لوگوں کا سب کچھ پیسہ ہے۔ ابو یحییٰ نوری پوری نعوذ باللہ من ذالک، اللہ تعالیٰ ایسے فتنوں سے ہمیں محفوظ رکھے۔ اور میں اپنے مسلمان بھائیوں سے کہوں گا، کوئی بندہ اس بندے کو گالی نہ دے، کیونکہ گالی دینا بنو امیہ کا شیوا رہا ہے، گالی دینا امیہ خاندان کی رسم رہی ہے۔ جو حسینی ہیں، جو حضرت علی علیہ السلام سے محبت کرنے والے ہیں، ہم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرنے والے ہیں، اس لیے ہم ان لوگوں کو گالی نہیں دیں گے۔ میرا کوئی بھی مسلمان بھائی اس ابو یحییٰ نوری پوری کو گالی نہ دے، لیکن اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت بھیجے، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ جاہل مولوی تو امام حسین علیہ السلام کی شہادت کو رنگ میں بھی قرار دیتا ہے کہ یہ صرف آپ کے بڑوں کے وہ خان وادے، وہ بنو امیہ خان وادہ انہیں کہتا ہے، لعنتی انسان، لعنت اللہ علی الکاذبین، تو انہیں خان وادہ کہتا ہے، تو انہیں بچا رہا ہے۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2812، تیرے ابے اس حدیث کا دفاع نہیں کر سکتے۔ 2812 حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا، باغی گروہ۔ اگر اس پہ اعتبار نہیں تو پھر اور سن، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ عمار شہید ہو گیا ہے، عمار شہید ہو گیا تھا۔ حضرت معاویہ کہتے ہیں تو کیا ہوا؟ تو اس نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنا تھا کہ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا، عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا۔ تو حضرت معاویہ کے الفاظ ہیں کہ تم لوگ خود اپنے پیشاب میں پھسلتے ہو، کیا عمار کو میں نے قتل کیا، شہید کیا ہے؟ عمار کو حضرت علی نے شہید کیا ہے۔ اور جب یہ بات حضرت علی علیہ السلام تک پہنچی تو انہوں نے کہا اس کا مطلب ہے کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید کیا ہے کہ جو نہ انہیں جنگ احد میں لے کے آتے نہ وہ شہید ہوتے. اور جاہل انسان، بیوقوف بے غیرت انسان، سمجھ جا ان حدیثوں کا. کیا تجھے نہیں پتا؟ کیا تیرے بڑے نے تمہیں یہ حدیثیں نہیں بتائی؟ تم مفتی بنا ہوا ہے، عالم بنا ہوا ہے، بے غیرت انسان. دل کرتا ہے کہ تمہارے علمی چھترول ہوگی تم لوگوں کی، ناسبیو اہل حدیثو وابیو، علمی چھترول ہونی ہے آپ کی، علمی. ہم نے اپنی جوتیوں سے تم لوگوں کو نہیں مارنا، علمی طور پر مارنا ہے. اور مارنا نہیں ہے، مر چکے ہو تم لوگ. اسی لیے نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتاب بھی. السلام علیکم.